أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها سورج کی قسم اور اس کی دھوپ کی اور چاند کی جب وہ اس کے پیچھے چلے والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها اور دن کی جب وہ اسے روشن کر دے اور رات کی جب وہ اسے چھپا لے والسماء وما بناها والارض وما طحاها اور آسمان کی اور اس ذات کی جس نے اسے بنایا اور زمین کی اور اس ذات کی جس نے اسے پھیلایا ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها اور نفس انسانی کی اور اس کی جس نے اسے درست کر کے بنایا پھر اس کو بدکاری سے بچنے اور پرہیزگار بننے کی سمجھ دی قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها کہ جس نے اپنے نفس کو پاک رکھا وہ مراد کو پہنچا اور جس نے اسے خاک میں ملایا وہ نامراد رہا کذبت ثمود بطغواها اذ انبعث اشقاها قوم ثمود نے اپنی سرکشی کے سبب پیغمبر کو جھٹلایا جب ان میں سے ایک نہایت بدبخت اٹھا فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها تو اللہ کے پیغمبر صالح نے ان سے کہا کہ اللہ کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے کی باری سے خبردار رہو فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها مگر انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا پھر اونٹنی کو مار ڈالا تو ان کے رب نے ان کے گناہ کے سبب ان کو نیز تو نابود کر دیا پھر سب کو برابر کر دیا وَلَا يَخَافُ عُقُبَاهَا اور اللہ کو ان کے بدلہ لینے کا کچھ بھی ڈر نہیں وَلَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ